मसीह यस्सु के कादर अज़ीम नाम में आप सबकी सलामती हो। मैं आप सबको हमारे हर रोज़ की बाइबल रीडिंग के प्रोग्राम में खुशामदीद कहती हूँ। मेरे अजीज़ों, इससे पहले मैं आज की हमारी बाइबल रीडिंग का आगाज़ करूँ, मैं अपने तमाम पाकिस्तानी कौम के लोगों से आज आपको जश्न आज़ादी के दिन पर मुबारकबाद पेश करती हूँ। हैप्पी इंडिपेंडेंस डे टू एवरीवन। कल हमने खुदावंद के कलाम में से अहबार की किताब उसके चौथे बाब की पहली आयत से लेकर 21वीं आयत तक खुदावंद के कलाम को पढ़ा था। तो आज आगे बढ़ते हुए खुदावंद के कलाम में से हम अहबार की किताब उसके चौथे बाब की 22वीं आयत से लेकर 35वीं आयत तक, यानी कि आज के इस चैप्टर की आखिरी आयत तक हम खुदावंद के कलाम को पढ़ेंगे और सीखेंगे। और इससे पहले मैं खुदावंद के कलाम को पढ़ना शुरू करूं, आप सबसे गुजारिश करती हूं, आप जितने मेरे साथ ऑनलाइन आ चुके हैं ज़रूर इस वीडियो को अपनी वॉल पर और दूसरे ग्रुप्स में शेयर करें ताकि मज़ीद लोग हमें खुदावंद का कलाम सुनने के लिए ज्वाइन कर सकें। मेरे साथ आज आप सब अपनी बाइबल मुकद्दस को खोलें और निकालें अहबार की किताब बुक ऑफ लेविटिकस। ये बाइबल मुकद्दस के ओल्ड टेस्टामेंट में से तीसरी किताब है। इसको निकालें और इसमें चौथे बाब की 22वीं आयत से यूँ लिखा है, और जब किसी सरदार से खता सरजद हो और वो उन कामों में से जिन्हें खुदावंद ने मना किया है किसी काम को नादानिस्ता कर बैठे और मुजरिम हो जाए, तो जब वो खता जो उससे सरजद हुई है उसे बता दी जाए, तो वो एक बेऐब बकरा अपनी कुर्बानी के वास्ते लाए और अपना हाथ उस बकरे के सर पर रखे और उसे उस जगह ज़बह करे जहां सोखनी कुर्बानी के जानवर खुदावंद के आगे ज़बह करते हैं। ये खता की कुर्बानी है, और काहिन खता की कुर्बानी का कुछ खून अपनी उंगली पर लेकर उसे सोखनी कुर्बानी के मज़बा के सींगों पर लगाए और उसका बाकी सब खून सोखनी कुर्बानी के मज़बा के पाया पर उंडेल दे और सलामती के ज़बिया की चर्बी की तरह उसकी सब चर्बी मज़बा पर जलाए। यूं काहिन उसकी खता का कफारा दे तो उसे माफ़ी मिलेगी। और अगर कोई आम आदमियों में से नादानिस्ता खता करे और उन कामों में से जिन्हें खुदावंद ने मना किया है किसी काम को करके मुजरिम हो जाए, तो जब वो खता जो उसने की उसे बता दी जाए, तो वो अपनी उस खता के वास्ते जो उससे सरजद हुई है एक बेऐब बकरी लाए और वो अपना हाथ खता की कुर्बानी के जानवर के सर पर रखे और खता की कुर्बानी के उस जानवर को सोखनी कुर्बानी की जगह पर ज़बह करे, और काहिन उसका खून कुछ अपनी उंगली पर लेकर उसे सोखनी कुर्बानी के मज़बा के सींगों पर लगाए और उसका बाकी सब खून मज़बा के पाया पर उंडेल दे, और वो उसकी सारी चर्बी को अलग करे जैसे सलामती के ज़बीहा की चर्बी अलग की जाती है, और काहिन उसे मज़बा पर राहत अंगेज खुशबू के तौर पर खुदावंद के लिए जलाए। यूं काहिन उसके लिए कफारा दे तो उसे माफ़ी मिलेगी। और अगर खता की कुर्बानी के लिए उसका चढ़ावा बर्रा हो तो वो बेऐब मादा लाए और अपना हाथ खता की कुर्बानी के जानवर के सर पर रखे और उसे खता की कुर्बानी के तौर पर उस जगह ज़बह करे जहां सोखनी कुर्बानी ज़बह करते हैं, और काहिन खता की कुर्बानी का कुछ खून अपनी उंगली पर लेकर उसे सोखनी कुर्बानी के मज़बा के सींगों पर लगाए और उसका बाकी सब खून मज़बा के साया पर उंडेल दे और उसकी सब चर्बी को अलग करे जैसे सलामती का ज़बिया के बर्रा की चर्बी अलग की जाती है, और काहिन उसको मज़बा पर खुदावंद की आछीन कुर्बानियों के ऊपर जलाए। यूं काहिन उसके लिए उसकी खता का जो उससे हुई है कफारा दे तो उसे माफ़ी मिलेगी। खुदावंद के पाक कलाम पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो, खुदावंद का शुक्र हो। मेरे अजीज़ों, खुदावंद के कलाम में से अहबार की किताब उसके चौथे बाब की हमने 22वीं आयत से लेकर 35वीं आयत तक, यानी कि इस चैप्टर के आखिर तक खुदावंद के कलाम को पढ़ा है। और कल जब हमने इस चैप्टर की पहली आयत से लेकर 21वीं आयत तक हमने इस कलाम को पढ़ा था, सीखा था, तो यहाँ हमने दो चीज़ों को जो है वो सीखा था, जिसमें से सबसे पहले हमने जो है वो सरदार काहिन के बारे में पढ़ा था कि अगर किसी सरदार काहिन से जो खुदा के घर में खुदा की खिदमत करता है
नादानिस्ता तौर पर कोई खता हो जाए, गलती से कोई गलती हो जाए, उसके सोच में ना हो, उसका इरादा ना हो, बल्कि अचानक से उससे कोई गलती हो जाए, तो इसलिए कि शरीयत जो है वो तो कमज़ोर आदमियों को खुदावंद के कलाम के मुताबिक जो है वो सरदार काहिन मुकर्रर करती है, क्योंकि कोई भी सरदार काहिन जो सरदार काहिन की खिदमत पर मुकर्रर किया जाता है वो खुद से ना तो पाक है, ना कामिल है और ना जोरावर है, बल्कि जोरावर हमें बनाने वाला, कामिल ठहराने वाला सिर्फ और सिर्फ खुदावंद है। तो इसीलिए जब शरीयत जो है वो कमज़ोर लोगों को सरदार काहिन मुकर्रर करती है, तो यहाँ पर हम देखते हैं कि वो सरदार काहिन जो है वो अपनी लाइल्मी की वजह से या किसी भी तरह से जो है वो कोई ना कोई गुनाह कर सकते हैं, उनसे गलती सरजद हो सकती है, लेकिन हम ये नहीं कह सकते कि अगर सरदार काहिन से कोई गलती सरजद हो जाएगी तो अब उसके लिए जो है वो कोई माफ़ी नहीं रह गई। बल्कि कल हमने बड़ी तफसील से इस टॉपिक को सीखा था कि खुदा जब किसी आम लोगों को, आम बुरे काम करने वाले लोगों के गुनाह माफ़ करता है, तो खुदा अपने लोगों के गुनाह जो है वो क्यों कर माफ़ नहीं करेगा, अपने काहिन के गुनाह को, अपनी काहिन की गलती को खुदा जो है वो क्यों कर माफ़ नहीं करेगा। तो खुदा जो है जैसे आम लोगों को माफ़ करता है, वैसे ही अगर कभी खुदा के ख़ास लोगों से, अगर खुदा के खादमों से गलती हो जाए तो खुदावंद जो है वो उन्हें भी माफ़ करता है। और इसीलिए शरीयत के कानून के मुताबिक जो है वो काहिन की गलती के लिए जो है माफ़ी का इंतज़ाम खुदा ने किया था, ओल्ड टेस्टमेंट में भी किया था। और आज जब हम न्यू टेस्टमेंट की तरफ जाते हैं, फजल के दौर की तरफ गौर करते हैं, तो आज भी हमारे दरमियान जो खुदा के कलाम की खिदमत करते हैं, अगर उनसे कोई गलती हो जाए तो खुदावंद जैसे पहले अपने खादमों को माफ़ करता था, आज हमारे खादमों को जो है वो बछड़े ज़बा करने की ज़रूरत तो नहीं, क्योंकि यस्सु मसीह जो है वो एक ही बार ज़बा हो चुका है, वो कुर्बानी दे चुका है। लेकिन कभी भी हमसे कोई गलती हो जाती है, कोताही हो जाती है, तो हमें खुदा की हजूरी से भाग नहीं जाना, बल्कि खुदा की हजूरी में रहकर हमें अपनी गलतियों का इकरार करना है, उनसे तौबा करनी है, उनको छोड़ देना है। और खुदा जो है वो हमेशा हमारे गुनाहों को माफ़ करता है, और जब कभी भी हम उसके पास आते हैं तो वो हमें जो है वो कबूल कर लेता है। तो काहिन के लिए, सरदार काहिन के लिए हमने जब कल सीखा था, तो यहाँ पर हुक्म जारी खुदा ने ये किया गया था कि वो एक बेऐब बछड़ा जो है वो खता की कुर्बानी के तौर पर खुदा के हजूर गुजराने, अगर कोई भी उससे गलती से जो है वो कोई गलती हो जाती है, तो ये ऐसी ही हम देखते हैं कि कीमती कुर्बानी है जैसी पूरी जमायत के लिए खुदा ने जो है वो अदा करने का हुक्म दिया था। और हम देखते हैं कि खून ही जो है वो कफारा देता है, और खून बहाए बगैर जो है बाइबल मुकद्दस में बयान किया गया है कि बगैर खून बहाए माफ़ी नहीं होती और ना हो सकती है। इसीलिए यस्सु को भी मुझे और आपको माफ़ी दिलाने के लिए अपना खून जो है वो बहाना पड़ा। और सरदार काहिन की खता की कुर्बानी का कुछ खून जो है खुदा ने हुक्म दिया था कि मकदस के पर्दा के सामने 7 बार जो है खुदा के आगे उसको छिड़का जाए, और फिर सींगों पर जो है उसको लगाया जाए। और ये जो है ये अलामत इस बात की थी कि उसके गुनाहों, यानी कि सरदार काहिन के गुनाहों की खताएं जो है उनके बायस उसकी खिदमत जो है वो नापाक हो गई, और अब वो अपनी नापाकी को दूर करने के लिए जो है खुदावंद की हजूरी में एक बछड़ा लाएगा, उसका खून बहाएगा, उसको कुर्बान करेगा, और उसके खून के वसीला से काहिन की नापाकी जो है वो दूर की जाएगी। और इस रस्म से हम देखते हैं कि खताकार जो है इस बात का इकरार करता था, इस बात को तस्लीम कर लेता था कि मैं इस बात का सजाआवर हूँ कि मेरा खून जो है वो इस तरह पानी की तरह जैसे एक जानवर का खून बहाया जाता है, मैं इस लायक हूँ कि मेरी गलती के बाइस, मेरे गुनाह के बाइस मेरा खून बहा दिया जाता और मुझे जो है वो कुर्बान कर दिया जाता। और इस बात की अलामत यहाँ पर यह थी कि सच्ची तौबा के साथ जो है खुदा रूह और जान के आगे, जब भी हम अपनी रूह को, जान को खुदा के सामने उंडेल देते हैं, तो ये जो है खुदावंद की हजूरी में पसंदीदा होती है। खुदा इसको कबूल करता है और इसके बदले जो है इंसान को माफ़ कर देता है। और जब सरदार काहिन के लिए ये कुर्बानी मुकर्रर की गई, तो याद रखें ये कुर्बानी जो थी ये यस्सु मसीह की कुर्बानी की, मेरे और आपके, हमारे नजात दहिंदा की कुर्बानी की जो है ये एक पेशन गोई थी, ये उसकी नज़ीर को पेश किया करती थी। और इस कुर्बानी और कफारा का मकसद ये था
کہ خدا کو جو ہے وہ جلال ملے، کیونکہ گناہ کے باعث جب بھی کوئی انسان گناہ کرتا ہے یا سردار کاہن گناہ کرتا ہے تو وہ خدا کے نام کی جو ہے وہ انسلٹ کرتا ہے، اس کی بے عزتی کرتا ہے۔ تو اسی لیے خدا کے نام کی وہ انسلٹ جو انسان اپنے گناہ کے وسیلہ سے کرتا ہے، اس انسلٹ کو دور کر کے خدا کے نام کو جلال دینے کے لیے اس قربانی کو مقرر کیا گیا تھا، تاکہ انسان غلطی کرے، اس پر پچھتاوا کرے اور پھر سے خداوند کے پاس آ کر خداوند کے خلاف، کیونکہ جب بھی ہم گناہ کرتے ہیں تو ہم دوسروں کے خلاف نہیں، ہم اپنی ذات کے خلاف نہیں، بلکہ سب سے پہلے ہم خدا کی ذات کے خلاف جو ہے وہ گناہ کرتے ہیں۔ اور اسی لیے اگر ہم خدا کی ذات کے خلاف گناہ کرتے ہیں تو ہمیں سچے دل سے خدا کے سامنے آ کر جھک جانا چاہیے، توبہ کرنی چاہیے اور اس سے معافی مانگنی چاہیے۔ کبھی بھی ہم سے کوئی غلطی ہو تو ہمیں ایسا ہی کرنا چاہیے۔ اور پھر اس کے بعد دوسرے حصہ میں ہم نے اسی چیپٹر کے دوسرے حصہ میں یعنی کہ 13ویں آیت سے 21ویں آیت تک ہم نے سیکھا یہ تھا کہ اگر قوم کے لیڈروں نے جو ہے وہ شریعت کے بارے میں کوئی بھی غلط فہمی کے وسیلہ سے قوم سے جو ہے وہ کوئی خطا کروائی ہے، کوئی قصور کرایا ہے، کوئی گناہ کرایا ہے، تو جب بھی ان کی غلطی جو ہے وہ معلوم ہو جاتی ہے، پتہ چل جاتا ہے ان کو کہ ہم سے کوئی غلطی ہوئی ہے، گناہ ہوا ہے، تو ان کے لیے بھی خدا نے لازم ٹھہرایا تھا کہ وہ بھی جو ہے وہ ضرور قربانی خدا کی حضوری میں گزرانے، تاکہ اس قربانی کے باعث جو ہے خدا کا غضب ساری کلیسیا پر، ساری جماعت پر جو ہے وہ نازل نہ کیا جائے، کیونکہ جب قربانی چڑھائی جاتی تھی تو خدا کو منا لیا جاتا تھا، اور اگر اپنی غلطی کا انسان اقرار نہیں کرتا، اس کو نہیں ترک کرتا، تو پھر ایسے لوگوں پر خدا کا کلام بتاتا ہے کہ خدا کا غضب ہی نازل ہوتا ہے۔ تو خدا کا غضب انسان پر نازل نہ ہو، اسی لیے خدا نے انسان کو راستہ بتایا تھا کہ اگر تم میرے خلاف گناہ کر لیتے ہو، غلطی کر لیتے ہو، تو یہ قربانی ہے جس کے باعث تمہیں معافی مل جائے گی۔ اور میرے اور آپ کے آج ہمارے نزدیک ہمیں بچڑے ذبح کرنے کی، بکرے ذبح کرنے کی ضرورت نہیں، بلکہ ہماری قربانی جو ہے وہ ادا کی جا چکی ہے۔ تو ہم سے جب غلطی ہوتی ہے تو ہمیں یسوع کے پاس آنا ہے، کیونکہ یسوع جو ہے وہ آج بھی خدا باپ کے سامنے میری اور آپ کی جو ہے وہ شفاعت کرتا ہے۔ اور اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند نے یسوع کو لانے سے پہلے ان ساری چیزوں کا، ان سارے کاموں کا جو ہے بڑی خوبصورتی سے انتظام کیا، تاکہ میں اور آپ ہم سب جو ہے وہ گناہوں سے بچ کر زندگی میں داخل ہو سکیں۔ اور جب ساری جماعت کے لیے خدا نے جو ہے یہاں پر اولڈ ٹیسٹمنٹ میں، احبار کی کتاب میں ہم دیکھتے ہیں کہ اس قربانی کو مقرر کیا، تو جب قربانی چڑھائی جاتی تھی تو قوم جو ہے خداوند نے حکم دیا تھا کہ کم سے کم قوم کے جو ہے وہ 3 بزرگ جو ہے اس جانور کے سر پر جو ہے وہ ہاتھ رکھیں گے، کیونکہ قوم کے بارے میں، قوم کے جو بزرگ ہوتے تھے وہ قوم کے نمائندے کے طور پر جو ہے وہ خدا کی خدمت کیا کرتے تھے، ذمہ داری کو سنبھالا کرتے تھے۔ اور پہلی قربانی کی طرح اس قربانی کا خون بھی، جو کہ قوم کے نمائندوں کے لیے کہا گیا ہے، اس کا خون بھی جو ہے وہ پردہ کے سامنے 7 بار خدا کے آگے چھڑکا جایا کرتا تھا، اور یہ حکم جو ہے یہ خدا نے دیا تھا، اور یہ وہاں انڈیلا نہ جائے، بلکہ خدا نے کہا یہ تھا کہ یہ چھڑکا جائے، کیونکہ مسیح کے خون کی پاک کرنے کی خوبی جو ہے وہ اس وقت بھی اور اب بھی یہاں پر کافی ہے۔ اور ہم دیکھتے یہ ہیں کہ یہ خون جو ہے یہ 7 بار چھڑکا جایا کرتا تھا، آج نہیں بلکہ پہلے دور میں۔ اور 7 کے عدد پر اگر ہم غور کریں تو 7 کا عدد جو ہے وہ کاملیت کا عدد ہے، اور 7 کا عدد کاملیت کا عدد اس لیے کہلاتا ہے کیونکہ خدا نے 6 دن میں اس دنیا کو بنایا، اور 7ویں دن میں خدا نے آرام کیا، اور اس کو ہر ایک کے آرام کے لیے مقرر ٹھہرایا، اس دن کو مقدس ٹھہرایا۔ اور اسی سے ظاہر یہ ہوتا ہے کہ مسیح نے عدل کے تقاضا کو کامل طور سے جو ہے وہ پورا کر دیا، اور اس کا خون جو ہے وہ ایمانداروں کی روحوں کو کامل طور سے، مکمل طور سے جو ہے وہ پاک اور صاف کر سکتا ہے۔ اور عبرانیوں کی کتاب جب ہم اس کے 10ویں باب کی 14ویں آیت کو غور کرتے ہیں تو وہاں پر بیان ہوا ہے کہ اس قربانی سے ان کا کفارہ ہو جائے گا اور ان کو معافی ملے گی۔ اور معافی کے وعدہ کی بنیاد جو ہے بائبل مقدس ہمیں بتاتی ہے کہ معافی کے وعدہ کی بنیاد جو ہے وہ صرف اور صرف کفارہ ہے۔ کفارے کے بغیر جو ہے وہ معافی نہ پہلے حاصل کی جاتی تھی، نہ اب حاصل کی جا سکتی ہے۔ پہلے کی جو معافی تھی وہ وقتی طور کی معافی ہوتی تھی، کیونکہ ان لوگوں سے جب بھی کوئی غلطی ہوتی تھی ان کو ہر بار جو ہے وہ قربانی چڑھانی پڑتی تھی۔ لیکن میری اور آپ کی، ہماری معافی میں آج فرق یہ ہے اس دور کے لوگوں سے
کہ آج جب ہم سے کوئی غلطی ہو جاتی ہے، گناہ ہو جاتا ہے، تو ہمیں بار بار قربانیاں چڑھانی نہیں پڑتی، ہمیں ہر سال جو ہے وہ بکرے ذبح کرنے نہیں پڑتے، بچڑے ذبح کرنے نہیں پڑتے، بلکہ یسوع کے پاس آ جانا ہے، اور یسوع جو ہے وہ ہمیں ہمیشہ کے لیے ایک ہی بار کامل کر دیتا ہے، اور اس کے بعد بھی اگر ہم سے کوئی غلطی ہوتی ہے تو پھر دوبارہ ہمیں جو ہے وہ یسوع ہی کے پاس آ کر اس کا اقرار کرنا ہے، اور اس کو ترک کرنے کا جو ہے وہ فیصلہ کرنا ہے، اور اس پر جو ہے وہ عمل بھی کرنا ہے۔ کئی لوگ فیصلے کرتے ہیں لیکن عمل نہیں کرتے۔ جب بھی ہم خداوند کی حضوری میں کوئی فیصلہ کر لیتے ہیں، کوئی عہد کر لیتے ہیں، تو یاد رکھیں ہمیں اس میں جو ہے وہ عمل بھی کرنا ہے۔ خدا صرف ہمارے منہ سے جو ہے بڑے بول سننا نہیں چاہتا، بلکہ خدا جو ہے وہ ہمارے اعمال میں اپنے کلام کو جو ہے وہ پورا ہوتا ہوا دیکھنا چاہتا ہے۔ اور اس سے آگے بڑھ کر جب ہم نے 22ویں آیت سے لے کر 26ویں آیت تک خداوند کے کلام کو پڑھا، تو 22ویں آیت سے یعنی کہ احبار کی کتاب اس کے 4 باب کی 22ویں آیت سے لے کر 26ویں آیت تک یہاں پر بیان کیا گیا ہے کہ خدا جو ہے وہ سرداروں اور حکمرانوں کے گناہوں پر جو ہے وہ نگاہ رکھتا ہے، ان پر بھی غور کرتا ہے۔ خدا ایسا نہیں ہے کہ صرف خدا سردار کاہن کو دیکھتا ہے، صرف خدا اپنی کلیسیا کے لوگوں کو، برگزیدوں کو دیکھتا ہے، بلکہ جو باقی سردار ہوتے ہیں، جو حاکم ہوتے ہیں، خدا کی نگاہ، خدا کی نظر جو ہے وہ ان پر بھی رہتی ہے، خدا ان کو بھی دیکھتا ہے، اور ان کے گناہوں سے بھی جو ہے خدا ناراض ہوتا ہے، ناخوش ہوتا ہے۔ ہم کبھی نہیں کہہ سکتے کہ سردار کاہن نے گناہ کیا تو خدا کو ناخوش کیا، اور اگر ہمارے قوم کے کسی اور لیڈر نے، کسی حکمران نے جو ہے وہ کوئی گناہ کیا تو اس سے خدا خوش ہو گیا۔ خدا کسی کی غلطی سے، کسی کے گناہ سے جو ہے وہ کبھی بھی خوش نہیں ہوتا، کیونکہ خدا کو گناہ سے نفرت ہے، خدا کو گناہ سے نفرت تھی، اور آئندہ ہمیشہ جو ہے خدا کو گناہ سے جو ہے وہ نفرت ہی رہے گی۔ تو اسی لیے بائبل مقدس میں کیونکہ خدا کو گناہ سے نفرت ہے، انسان سے نفرت نہیں، اسی لیے خدا گناہ کو تو انسان کی زندگی سے دور کرنے کے لیے، انسان کے لیے جو ہے وہ معافی کے راستے کو تیار پہلے بھی کرتا آیا ہے، اب بھی خدا نے انسان کی معافی کا راستہ جو ہے وہ تیار کیا ہوا ہے، بلکہ اس کو جو ہے وہ سامنے رکھا ہوا ہے کہ انسان کبھی بھی اپنے گناہوں سے توبہ کر کے اپنے گناہوں سے جو ہے وہ معافی حاصل کر سکتا ہے، چھوٹ سکتا ہے۔ اور اولڈ ٹیسٹمنٹ میں ہم دیکھتے ہیں کہ جب خدا نے اس دور کے لوگوں کے لیے حکم جاری کیا تو یہاں پر خدا نے کہا کہ جب سرداروں سے جو ہے نادانستہ طور پر کوئی غلطی ہو جاتی ہے، گناہ ہو جاتا ہے، اور کسی کی وجہ سے یا کسی کے ان کو سکھا دینے سے، ان کے ضمیر کو ملامت کرنے سے جو ہے ان کو پتہ چل جاتا ہے کہ ہم نے گناہ کیا ہے یا ہم سے کوئی غلطی ہو گئی ہے، تو سردار جو ہے وہ بھی خطا کی قربانی کے لیے جو ہے وہ بچڑا نہیں بلکہ یہ بکرا لائیں گے۔ یہ آج ہم نے خداوند کے کلام سے پڑھا ہے۔ اور کاہن کے بارے میں اگر ہم غور کریں تو کاہن اور جماعت کے لیے جو ہے خدا نے ٹھہرایا تھا ضروری کہ بچڑا لانا جو ہے وہ ضروری ہے، لیکن ان 2 قربانیوں کا خون جو ہے وہ خیمہ اجتماع کے اندر لایا جاتا تھا، جن کے بارے میں ہم پڑھ چکے ہیں۔ لیکن سردار کی خطا کی قربانی کا خون جو ہے وہ خیمہ کے اندر خدا نے کہا تھا کہ ہرگز نہ لایا جائے، بلکہ کچھ خون جو ہے وہ سوختنی قربانی کے مذبح کے سینگوں پر لگایا جائے، اور باقی سب خون جو ہے اس کے پایا پر انڈیل دیا جائے۔ اور پھر ہم دیکھتے یہ ہے کہ پہلی 2 قربانیاں کا گوشت جو ہے وہ لشکرگاہ کے باہر جلا دیا جاتا تھا، یہ خدا کا حکم تھا کہ اس کو لشکرگاہ کے باہر جلایا جائے، لیکن اس قربانی کا گوشت اس طرح سے جو ہے وہ نہیں جلایا جائے۔ اس سے یہاں پر ظاہر ہوتا ہے کہ سردار کاہن کا گناہ جو ہے وہ بھلے عام آدمی کے گناہ سے جو ہے وہ زیادہ برا سمجھا جاتا تھا، زیادہ نفرت انگیز سمجھا جاتا تھا، لیکن پھر بھی جو ہے خدا سردار کاہن کے گناہ کو بھی گناہ سمجھتا ہے، جماعت کے گناہ کو بھی گناہ سمجھتا ہے، اور عام آدمی کے گناہ کو بھی جو ہے وہ گناہ سمجھتا ہے۔ خدا کے نزدیک جو ہے وہ گناہ ہے، اور خدا کو گناہ سے جو ہے وہ نفرت ہے، اور اسی لیے یہاں پر جو ہے وہ خدا نے وعدہ کیا کہ اس طرح سردار کے گناہوں کا جو ہے وہ کفارہ اور معافی ہو جائے گی۔ جیسے سردار کاہن کے گناہ معاف کیے جائیں گے، جیسے باقی جماعت کے گناہ معاف کیے جائیں گے، اسی طرح سرداروں کے اور حکمرانوں کے گناہ جو ہے ان کے بھی گناہ معاف کر دیے جائیں گے
اگر وہ توبہ کرے اور اپنی غلطی کو جو ہے وہ سدھارنے کی طرف آئیں، اور اگر کوئی اپنے گناہ کو تسلیم ہی نہ کرے، توبہ ہی نہ کرے، اس کو سدھارنے کی بات ہی نہ کرے، تو یاد رکھے ایسے لوگوں کے لیے نہ پہلے کوئی معافی تھی، نہ آج کوئی معافی ہے، اور نہ آئندہ کوئی معافی ہوگی۔ معافی اسی کو ملتی ہے جو اپنے گناہ کو مان لیتا ہے، تسلیم کر لیتا ہے، اس پر پچھتاتا ہے اور پھر اسے چھوڑ دیتا ہے۔ کئی لوگ سمجھتے ہیں کہ شاید ہم ساری زندگی گناہ کرتے ہوئے مر جائیں گے، اور بعد میں ہمارے مرنے کے بعد برسیوں پہ ہمارے گھر والے جو ہیں وہ برسیاں کرائیں گے، ہماری جنت میں جانے کی دعائیں کریں گے، تو شاید ہماری کسی نیکی کی وجہ سے ہمیں جنت میں جگہ مل جائے۔ یاد رکھے جیتے جی انسان کے لیے لازم ہے کہ وہ اپنے گناہوں سے توبہ کرے، پھر ہی اسے جنت میں جگہ ملے گی، کیونکہ گناہ گار کی جو ہے خدا کی حضوری میں انٹری ممکن نہیں ہے۔ انٹری ممکن صرف اسی وقت ہے جب گناہ گار اپنے گناہوں کو چھوڑے، توبہ کرے، اور پھر آگے کو اپنی نئی زندگی جو ہے وہ خدا کے حکموں کے مطابق گزارے، خدا کو خوش کر کے گزارے۔ تب ہی جو ہے انسان کی خدا کی حضوری تک جو ہے وہ رسائی ہوتی ہے، وہاں تک انسان پہنچ سکتا ہے، ادروائز انسان جو ہے خدا تک کبھی نہیں پہنچ سکتا۔ اور اس سے آگے جب ہم اگلے حوالے میں چل کر اسی چیپٹر کی 27ویں آیت سے لے کر، یعنی کہ ورس 27 سے لے کر 35 تک، اس چیپٹر کے آخر تک خدا کے کلام کو پڑھتے ہیں، تو یہاں کا جو پیراگراف ہے، یہاں پر جو ہے وہ عام آدمی کی خطا کے بارے میں جو ہے قانون خدا نے مقرر کیا، اس کے لیے بھی جو ہے خدا نے ایک شریعت ٹھہرائی کہ اس میں جو ہے وہ عام آدمی اگر کوئی گناہ کر لیتا ہے تو وہ بھی جو ہے اس کے بھی گناہوں کی معافی ہو سکتی ہے۔ تو اب ہم یہاں یہ نہیں کہہ سکتے کہ سردار کاہن کو تو معافی مل جائے گی، کلیسیا کو تو معافی مل جائے گی، حکمرانوں کو تو معافی مل جائے گی، لیکن عام لوگوں کا کیا؟ عام لوگ معافی نہیں حاصل کر سکتے۔ کل ہم نے بڑی تفصیل سے سیکھا تھا کہ خدا زنا کاروں کو بھی معاف کرتا ہے اگر وہ اپنی زنا کاری کو چھوڑ کر توبہ کریں اور خدا کے پاس آ جائیں۔ خدا جو ہے وہ حرام کاروں کو بھی معاف کرتا ہے اگر وہ اپنی حرام کاری کو چھوڑیں، توبہ کریں اور خداوند کے پاس آ جائیں، آئندہ کو نہ زنا کاری کریں نہ حرام کاری کریں۔ خدا جو ہے گندے سے گندے اور گھنونے سے گھنونے گناہ کو جو ہے وہ معاف کرنا چاہتا ہے، کرتا بھی ہے، لیکن خدا کی شرط یہاں پر یہ ہے، کنڈیشن یہاں پر یہ ہے کہ انسان کو جو ہے اس سے توبہ کرنی ہے، انسان کو جو ہے اس کو تسلیم کر کے اسے چھوڑ دینا ہے، اسے اپنی زندگی سے نکال دینا ہے، اور تب جو ہے اس کے گناہ کی معافی ہو جائے گی۔ اور جب شریعت نازل کی تھی تو تب بھی خدا نے جو ہے وہ لازم ٹھہرایا تھا کہ پہلے تو انسان اپنے گناہ کو جو ہے مانے گا، اس کو تسلیم کرے گا، پھر خون بہائے گا، قربانی ادا کرے گا، اور پھر جو ہے اس کو معافی مل جائے گی۔ لیکن یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ عام آدمی کے لیے جس قربانی کو خدا نے مقرر کیا تھا، یا سردار کے لیے جو ہے وہ ضروری تھا، ہم نے دیکھا کہ وہ بکرے کو لائے، اور جب عام آدمی کے لیے خدا نے جو ہے قربانی کو مقرر کیا تو عام آدمی کے لیے خدا نے کہا کہ وہ بکری یا برہ جو ہے وہ لے کر آئے، یعنی کہ سردار جو ہے وہ نر لائے اور عام آدمی جو ہے وہ مادہ خدا کی حضوری میں لائے، اور پھر اپنے گناہوں سے جو ہے وہ معافی حاصل کر سکتا ہے۔ اور اس کی وجہ یہاں پر یہ تھی کہ اگر کوئی عام آدمیوں میں سے نادانستہ طور پر خطا کر لیتا تھا، غلطی سے کوئی گناہ کر لیتا تھا، تو خطا کی قربانی چڑھانا جو ہے اس کے لیے بھی خدا کی حضوری میں بہت زیادہ ضروری تھا، اہم تھا، لازم تھا، اور ہم سب کے لیے بھی یہی ضروری ہے۔ ہم اگر بڑے فخر سے کہتے ہیں کہ ہم گائے کو ذبح نہیں کرتے، ہم بکرے کو بچڑے کو ذبح نہیں کرتے، تو بھی آج مجھے اور آپ کو مسیح یسوع میں ہوتے ہوئے، مسیح یسوع میں جیتے ہوئے ہمارے لیے لازم یہ ہے کہ ہم بھی داؤد کی طرح جو ہے خداوند سے ہر روز یہی دعا مانگیں کہ تو مجھے پوشیدہ عیبوں سے جو ہے وہ پاک رکھ۔ زبور میں جو ہے وہ زبور 19 اس کی یہ 12ویں آیت اور بڑی خوبصورت آیت ہے کہ داؤد خدا سے دعا مانگتا ہے کہ خدا تو مجھے پوشیدہ عیبوں سے پاک رکھ۔ اور یاد رکھے اگر میں اور آپ ہم کبھی اپنی زندگی میں فرض یہ کر لیں کہ ہم سے تو کبھی کوئی غلطی نہیں ہوتی، ہم سے کبھی کوئی غلطی ہو ہی نہیں سکتی، تو ایسا خدا کا کلام کہتا ہے کہ اگر ہم کبھی ایسی بات کو فرض کر لیتے ہیں یا اس کو سمجھ لیتے ہیں، اس پر یقین رکھ لیتے ہیں، تو بھی ہم جو ہے وہ جھوٹے ہیں، کیونکہ انسان جو ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہے وہ گناہ میں پیدا ہوا ہے، اور اس سے کوئی نہ کوئی غلطی جو ہے اس کی زندگی میں ہوتی ہی رہتی ہے۔ اور اسی لیے کئی بار ہماری غلطیوں کا ہمیں پتہ چل جاتا ہے
कई बार हमारी गलतियों का हमें पता ही नहीं होता, अंदाजा भी नहीं होता कि कौन से वक्त कब हमसे कैसी गलती हुई। और इसीलिए दाऊद खुदा का बंदा, वो खुदा का बंदा जिस खुदा ने जिसे बड़ी अहमियत दी, खुदा ने दाऊद के लिए ये कहा कि दाऊद मुझे मेरे दिल के मुवाफिक मिल गया। तो हम देखते हैं कि जिसे खुदा ने इतनी इज्जत दी, इतनी अहमियत दी, जब वो अपने लिए ये कहता है कि खुदा मेरे पशीदा ऐबों से भी मुझे पाक कर, तो मैं और आप हम क्या चीज़ हैं कि हम ये दावा करें कि मुझ में और आप में तो कोई ऐब ही नहीं, हम तो कोई गलती कर ही नहीं सकते, हमसे कोई गलती हुई ही नहीं कभी। याद रखें, हमारी ज़िंदगियों में कई ऐसी गलतियां होंगी जिनका हमें अंदाज़ा भी नहीं। और मुझे और आपको हमें यही दुआ करनी है, हर रोज़ खुदा से दुआ करनी है कि खुदावंद मुझे हम हर तरह के जो है वो बेऐब पशीदा ऐबों से जो है वो पाक कर, बेऐब कर और बेदाग कर। और हम यहाँ पर सीखते ये हैं कि गुनाह जो है हम उसको समझते नहीं। कई गुनाह हैं जिनका हमें पता है कि गुनाह हैं, और कई हमारी नादानियाँ हैं जिनको हम शरारत से करते हैं और हमें अंदाज़ा ही नहीं होता कि खुदा इससे नाखुश होता है या नाराज़ होता है। अगर यहाँ पर मैं किसी एग्जाम्पल को खोलना शुरू करूँ तो यहाँ पर इतनी एग्जाम्पल्स दी जा सकती हैं कि हमारे पास जो है वो वक्त कम पड़ जाएगा, हम एग्जाम्पल्स को बयान नहीं कर सकेंगे। लेकिन आज के अगर हम लोगों की तरफ गौर करें तो लोग जो है वो एक दूसरे को टीज बहुत करते हैं। कभी किसी को किसी बात से छेड़ दिया, कभी किसी को किसी बात से छेड़ दिया। तो याद रखें, इंसान को तो ये फन लगता है कि हम किसी को चिढ़ा रहे हैं, किसी को छेड़ रहे हैं, लेकिन खुदा को इस बात से नफरत है। खुदा के नज़दीक जो है ये बुरा काम है, ये गुनाह के बराबर है। और मैं और आप अगर हम अपनी ज़िंदगी में जो है अगर किसी को टीज करना जो है वो शरारत समझते हैं, मजाक समझते हैं, तो यहाँ पर हमें समझना चाहिए कि ये हमारी ज़िंदगी में एक ऐसा गुनाह है जिससे हम नावाकिफ हैं और खुदा को इससे नफरत है। और मुझे और आपको हमें इस गुनाह से भी जो है वो बाज आने की ज़रूरत है। हमें ये काम छोड़ने की ज़रूरत है। ना तो हमें किसी से जेलस होना है, ना हमें किसी से टीज होना है, ना किसी दूसरे को जेलस कराना है, क्योंकि खुदा का कलाम मोहब्बत के बारे में जो है वो दर्ज देता है। और मोहब्बत से हटकर नफरत की, तफरकेबाजियों की जितनी बातें हैं उन सब से खुदा को नफरत है। और खुदा ऐसे लोगों को जो ऐसे काम करते हैं अदालत में एक दिन जो है वो ज़रूर लाएगा। तो खुदा के हजूर हम देखते हैं कि आम आदमियों के लिए भी जो है खुदा की खता की कुर्बानी लाने की जो है वो इजाज़त दी गई थी। और खुदा ने कहा था कि कोई भी गुनाह करता है, किसी किस्म का भी गुनाह करता है, जब वो उस गुनाह को जान देता है तो वो मेरे पास आ सकता है, उसका कफारा जो है वो अदा किया जाता है। और जब खुदा ने इन चीज़ों के बारे में ऐलान किया तो हम सीखते ये हैं कि यहाँ पर अमीर और गरीब, हाकिम या महकूम, बादशाह या कसान, ये सब जो है ये खुदावंद की हजूरी में हमें बराबर नज़र आते हैं। और अगर हम यीशु मसीह की शख्सियत की तरफ गौर करें तो यीशु मसीह जो है वो भी सबको यकसा किस्म की शराइत के साथ जो है वो खुशामदीद कहता है, हर एक को वेलकम कहता है। फिर कोई बादशाह है या कोई नौकर है, कोई मर्द है या औरत है, कोई किसी दूसरे मज़हब से है या मसीहत से है, कोई यहूदियत से है या किसी भी कौम से है, खुदा जो है वो हर एक को तौबा का मौका देता है। खुदा ने हर एक के लिए तौबा का दरवाज़ा खोल कर रखा है, क्योंकि खुदा चाहता है कि कोई भी इंसान जो है वो हलाक ना हो, बल्कि हर कोई ज़िंदगी पाए और कसरत की पाए। और इसीलिए खता की कुर्बानी के लिए हम देखते ये हैं, हम सीखते ये हैं कि सारे कवानीन जो हैं वो गुनाह से नफ़रत करने के लिए हमें जो है वो सिखाते हैं, हमें इनकरेज करते हैं कि हमें गुनाह से नफ़रत करनी है, गुनाह के ख़िलाफ़ रहना है और खुदा के जो है वो करीब रहना है। और याद रखें, अगर हम खुदा के करीब रहेंगे तो जिस तरह खुदा को गुनाह से नफ़रत है, मुझे और आपको हमें भी गुनाह से जो है वो बिल्कुल वैसी ही नफरत होगी। आज बहुत सारे लोग जो है वो खुदा के साथ चलने का दावा तो करते हैं, बड़ी लंबी लंबी दुआएं करते हैं, रोज़े भी शायद हर वीक में जो है वो एक बार रोज़ा ज़रूर रखते हैं, लंबी लंबी इबादतें भी करते हैं, लेकिन अपनी ज़िंदगी में ऐसी किस्म की गलतियां करते हैं जिनसे खुदा को जो है वो सख्त नफरत है। तो हम यहाँ पर जो है वो अंदाज़ा ये लगा सकते हैं, सीख ये सकते हैं कि हर कोई जो 24 घंटे खुदा के सामने बैठा रहता है
وہ خدا کا نہیں بلکہ وہی خدا کا ہے، اسی کا خدا سے تعلق ہے جس کا اندرونی طور پر دل جو ہے وہ خدا کے ساتھ لگا رہتا ہے، وہ جڑا رہتا ہے، پھر چاہے اس کو روزے رکھنے کا وقت ملے یا نہ ملے، چاہے اس کو 4 گھنٹے گھٹنے ٹیک کر دعا کرنے کا وقت ملے یا نہ ملے، وہ خدا کے ساتھ ہر وقت جڑا رہتا ہے۔ اور اگر وہ خدا کے ساتھ جڑا رہتا ہے تو وہ روزے نہ بھی ہر ویک میں رکھے، وہ لمبی لمبی دعائیں نہ بھی کرے، وہ بہت ساری خیرات کے کام نہ بھی کرے، تو بھی گناہ سے جو ہے وہ نفرت رکھتا ہے۔ لیکن اگر انسان خدا ہی کے ساتھ اٹیچ نہیں، اگر انسان خدا کے ساتھ ریلیشن میں ہی نہیں، تو وہ جتنی مرضی دعائیں کر لے، گناہ سے نفرت نہیں کر سکتا۔ ہاں، وہ دوسروں کی زندگیوں میں تو عیب تلاش کر سکتا ہے، لیکن اپنے عیب، اپنے گناہ، اپنی غلطیوں کو جو ہے وہ نہیں چھوڑ سکتا۔ تو اپنی غلطیوں کو، اپنے گناہوں کو اپنی زندگی سے دور کرنے کے لیے میرے اور آپ کے لیے ضروری یہ ہے کہ ہم خدا کے ساتھ جو ہے وہ گہری رفاقت میں رہنا سیکھیں۔ اور جب ہم خدا کے ساتھ گہری رفاقت میں رہیں گے تو پھر ہم گناہ سے ویسی ہی نفرت کریں گے جیسی نفرت میرے اور آپ کے ہمارے خداوند یسوع کو گناہ سے ہے۔ اور کیونکہ گناہ کی مزدوری موت ہے، اس لیے لازم ہے کہ مجھے اور آپ کو موت سے نکل کر زندگی میں خدا نے داخل تو کر دیا ہے۔ اب جس زندگی میں ہم داخل کیے گئے ہیں، ہمیں اسی زندگی میں رہنا ہے، ہمیں اس میں قائم رہنا ہے، مضبوط رہنا ہے، ثابت قدم رہنا ہے۔ اور اگر ہم مسیح میں ہوتے ہوئے، مسیح میں رہتے ہوئے بھی جان بوجھ کر غلطیاں کرتے جائیں گے، گناہ کرتے رہیں گے، تو یہ زندگی، یہ کاملیت، یہ راست بازی جو ہم نے مسیح یسوع میں پائی ہے، حاصل کی ہے، یہ ہماری زندگیوں سے جو ہے وہ جاتی رہے گی، ہم سے جدا ہو جائے گی۔ تو اسی لیے اگر ہم سے اچانک کوئی غلطی ہو جائے گی تو معافی ضرور ملے گی، اور اگر جان بوجھ کر ہر روز ہم گناہ کرتے جائیں گے تو اس کی کوئی معافی نہیں۔ پھر سے یسوع مسیح صلیب پر چڑھ کر قربان ہونے جو ہے وہ نہیں آئے گا، کفارہ ہو چکا ہے، اس کفارے کو اپنا چکے ہیں، تو اب اس کفارے کی جو ہے وہ قدر کرنا سیکھیں، اس کی عزت کرنا سیکھیں، مسیح میں آ جائیں، مسیح میں جئیں، مسیح میں مریں، اور اسی کے جو حکم ہے ہمیشہ رہیں۔ سو خداوند آج کے کلام کے وسیلہ سے مجھے اور آپ کو، ہم سب کو بہت برکت دے۔ ابھی ہم دعا کریں گے، اور اس سے پہلے میں دعا کروں، آپ سب سے گزارش کرتی ہوں، آپ کے پاس کوئی بھی پریئر ریکویسٹ ہے تو آپ نیچے کمنٹ میں لکھ سکتے ہیں۔ آئے ہم سب دعا کریں گے۔ ہاللویا، ہاللویا۔ پیار سے بھرے زندہ آسمانی باپ، اے لشکروں کے رب، اے یہوہ یری، میں تیرے پیارے بیٹے اپنے پیارے خداوند یسوع مسیح ناصری کے نام میں تیرے قدموں میں آتی ہوں، تیری شکر گزاری کرتی ہوں خداوند آج کے اس وقت کے لیے جو تو نے ہمیں بخشا، تاکہ ہم تیرے پاک کلام کو پڑھ کر، سن کر اس سے برکت حاصل کر سکے۔ خداوند میرے ساتھ جتنے لوگ آن لائن آئے ہیں تیرے پاک کلام کو سننے کے لیے، سیکھنے کے لیے، ان تمام لوگوں پر اپنا ہاتھ بڑھا، سب کو برکت دے خداوند۔ تو اپنی حضوری میں سب کو قائم رکھ تاکہ تیرے لوگ تیری شکر گزاری کرتے رہیں، اور خداوند تجھ میں مسرور رہیں، تجھ میں شاد رہیں، اور تجھے ہی مبارک کہتے رہیں۔ اسی طرح خداوند جتنے لوگوں نے اس ویڈیو کے نیچے کمنٹس میں اپنی اپنی درخواستیں لکھی ہیں، میں تیری بندی ہوتے ہوئے تیرے لوگوں کی تمام درخواستوں کو تیرے سامنے پیش کرتی ہوں خداوند، تجھ سے منت کرتی ہوں، درخواست کرتی ہوں اپنے لوگوں کے ساتھ ہو، تمام طرح کی بیماریوں سے، دکھوں، تکلیفوں، پریشانیوں سے اپنے لوگوں کو آزاد کر تاکہ تیرے لوگ آزاد ہوں، تیری شکر گزاری کریں۔ اور خداوند جو بہنیں بھانج ہیں تو ان پر رحم کر، ان کو اولاد دے تاکہ وہ اولاد والی ہو کر تیری شکر گزاری کر سکیں۔ اسی طرح جو لوگ بے روزگار ہیں ان پر بھی خداوند رحم کر اور ان کو اچھے روزگار مہیا کر۔ اور جبکہ خداوند آج پاکستان میں انڈیپینڈنس ڈے منایا جا رہا ہے، تو خداوند میں آج خصوصی طور پر ملک پاکستان کے لیے، ملک پاکستان میں بسنے والی ہر قوم، ہر قبیلے، ہر مذہب کے لوگوں کے لیے خداوند تجھ سے برکت اور سلامتی کی دعا کرتی ہوں۔ اور خداوند میں تجھ سے رحم مانگتی ہوں، تیرا کرم مانگتی ہوں، تو ملک پاکستان پہ ہر طرح سے رحم کر، شفقت والا ہاتھ بڑھا، اور تمام طرح کی ناپاکیوں سے خداوند تو ہمارے ملک کو پاک کر، صاف کر، اور ہر طرح سے خداوند ہمارے ملک میں امن و امان کو قائم کر۔ اسی طرح خداوند میں اپنے آپ کو تیری حضوری میں لے کر آتی ہوں۔ دا وے آف ہیون فیس بک پیج کے لیے تجھ سے دعا کرتی ہوں خداوند، تو مجھے اس ساری منسٹری کو اپنے جلال کے لیے، روحوں کی نجات کے لیے کثرت سے استعمال کر۔ تیرے تمام خادموں کو، مقدسین کو، پاک کلیسیاؤں کو، پرستاروں کو بھی تیری حضوری میں یاد کرتی ہوں خداوند، تو ان کے بھی ساتھ ہو، ہر ایک کو اپنی پناہ میں رکھ، اپنے جلال، اپنی گواہی کے لیے اور زیادہ استعمال کر۔ بنی اسرائیل پر تیری برکت، تیری سلامتی ہو، اور ہم سب پر بھی تیری برکت اور سلامتی ہمیشہ ہوتی رہے۔ مسیح یسوع کے نام میں یہ دعا مانگتی ہوں، آمین۔ خداوند کی سکھائی ہوئی دعا میں شریک ہوں گے۔
आए हमारे बाप तो जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी हो। हमारे रोज़ की रोटी आज हमें दे, जिस तरह हम अपने कर्जदारों को माफ़ करते हैं, तू भी हमारे कर्ज हमें माफ़ कर। हमें आजमाइश में ना पड़ने दे, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही, कुदरत और जलाल हमेशा तेरे ही हैं। आमीन आमीन। खुदावंद आप सबके साथ हो, आप सबको बरकत दे। मेरे साथ हर रोज़ ऑनलाइन आकर खुदावंद के कलाम को सुनने के लिए, सीखने के लिए आप सबका बहुत ज़्यादा शुक्रिया। इस कलाम को जगह जगह शेयर करते रहें ताकि हम सबके वसीला से अंजील की मनादी कसरत से हो सके। और जाने से पहले आप सब तमाम पाकिस्तानी बहन भाइयों को जो है मैं आपको आखिर में फिर से विश करना चाहती हूँ। सो मेरी तरफ से, द वे ऑफ हेवन की पूरी टीम की तरफ से आप सबको हैप्पी इंडिपेंडेंस डे। और ज़रूर अपने मुल्क का, अपनी कौम का, अपने मुल्क में रहने वाली तमाम कौमों का ख्याल करें। हर एक के लिए दुआ गो रहें, हर एक से मोहब्बत करें और हर एक को मोहब्बत ही का दर्स दें। सो कल फिर हम द वे ऑफ हेवन फेसबुक पेज पर मिलेंगे। पाकिस्तान के सुबह 7 बजे, इंडिया के सुबह 7:30 बजे और कनाडा टोरंटो टाइम के मुताबिक रात को 10 बजे। और इसी तरह मजीद आगे बढ़कर खुदावंद के कलाम को सीखेंगे। सो खुदावंद आप सबके साथ हो। आमीन।